बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, आज हम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से लेकर ज़मीन से उतरने तक का वाक़या पेश करने वाले हैं, तो बने रहे वीडियो में हमारे साथ। सबसे पहले आदम अलैहिस्सलाम को दुनिया में भेजा गया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अबुल असर यानी इंसानों का बाप कहा जाता है। दुनिया में जितने भी इंसान शुरू से लेकर आखिर तक आ चुके हैं या आएंगे, सब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की ही औलाद हैं, इसीलिए इन्हें आदमी कहा जाता है। जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश का इरशाद फरमाया और फरिश्तों से अर्ज किया, मैं ज़मीन में अपना खलीफा बनाने वाला हूँ। उस वक्त ज़मीन में जिन्नात रहते थे और इब्लीस की बादशाहत थी। लिहाजा आपके बारे में कुछ बताने से पहले शैतान इब्लीस का जिक्र करना जरूरी है, क्योंकि इस वाक़ये का शैतान से गहरा ताल्लुक़ है। अल्लाह ताला ने इस मखलूक को बहुत ही खूबसूरत बनाया था और शराफत व बुजुर्गी से भी नवाजा था। ज़मीन और दुनिया के आसमान की बादशाहत दी थी। इसके अलावा उसे जन्नत की पहरेदारी के इनाम से भी नवाजा था, लेकिन उसने अल्लाह के सामने घमंड किया और खुदाई का दावा कर बैठा, जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने उसे अपनी बारगाह से निकाल दिया और उसे शैतान में बदल दिया। उसकी शक्ल बिगाड़ दी और सारे रुतबे अल्लाह ताला ने उसे अता किए थे छीन लिए। उस पर अपनी लानत फरमाई और उसको अपने आसमानों से निकाल दिया और आखिरत में उसको और उसकी पैरवी करने वाला का ठिकाना जहन्नुम करार दिया। शैतान इब्लीस कौन था? इब्लीस फरिश्तों का सरदार था और जन्नत के बागों की देखभाल करता था। उसको दुनिया और आसमानों की बादशाहत मिली हुई थी। फरिश्तों का एक कबीला जिन्नात से ताल्लुक़ रखता था। इब्लीस उन्हीं में से था। इस कबीले के फरिश्ते को आग और गर्म लौ से पैदा किया गया था। ये लौ शोले की तरह नजर नहीं आती, लेकिन सिर्फ महसूस की जा सकती है और सारी गर्मी इसी में होती है। इस कबीले के अलावा बाकी सब फरिश्ते को नूर से पैदा फरमाया। इब्लीस का नाम हारिस था और दूसरी रवायत में अज़ाज़ील भी आया है और ये जन्नत के पहरेदारों में से था। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है, और उनमें जो कहे कि मैं अल्लाह के सिवा माबूद हूँ, तो मैं उसे जहन्नुम की सजा देंगे और हम ऐसी सजा देंगे जो सितमगार। इस आयत की तफसीर में इब्ने ज़री रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि फरिश्तों में सबसे पहले जिसने ये बात कही कि अल्लाह के बजाय मैं माबूद हूँ, वो इब्लीस लईन है। हज़रत कताद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ये आयत अल्लाह के दुश्मन इब्लीस के बारे में उतरी है। अल्लाह ने इस पर लानत फरमाई है और इसे अपनी रहमत से निकाल दिया और फरमाया कि हम इस धोखेबाज को सजा देंगे और जालिमों को हम इसी तरह का बदला दिया करते हैं। अल्लाह ताला कुरान पाक में एक जगह और इरशाद फरमाता है, और याद करो जब हमने फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम को सजदा करो, तो सबने सजदा किया सिवाय इब्लीस के। मुनकिर हुआ, गुरूर किया और वह काफिर हो गया। इब्लीस को ऐसा घमंड क्यों हुआ? उसने न सिर्फ अल्लाह का हुक्म मानने से इनकार किया, बल्कि खुदाई का भी दावा कर बैठा। इसके बारे में उलमा के बहुत से कौल हैं। इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु के एक कौल के मुताबिक ज़मीन पर इंसानों की तख्लीक से पहले जिन्नात आबाद थे। एक बार उन्होंने ज़मीन पर फसाद फैलाया, एक दूसरे को कत्ल किया और खून बहाया। अल्लाह ताला ने इनके फसाद को ख़त्म करने के लिए इब्लीस को फरिश्तों के एक गिरोह के साथ भेजा। इब्लीस और उन फरिश्तों के गिरोह ने इनसे जंग की और इन्हें जजीरों और दूर दराज के पहाड़ों में धकेल दिया। इस कारनामे से उसे गुरूर पैदा हो गया। अल्लाह ने इसके गुरूर को जान लिया, लेकिन फरिश्ते ना जान सके। इब्ने अब्बास के एक दूसरे कौल के मुताबिक इब्लीस अल्लाह ताला की बहुत इबादत करता था और उसमें बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें भी उठाता था। इसी वजह से वह खुद पसंदी का शिकार हो गया और अपने आप को बहुत बड़ा और बहुत ऊंचे मर्तबे वाला समझने लगा और आखिरकार उसने अल्लाह ताला के सामने अपने घमंड को जाहिर कर दिया। जब अल्लाह ताला ने अपनी अजीज तरीन मखलूक को बनाने के बाद अपनी शान के मुताबिक अर्श पर रौनक अफरोज हुआ, तो इब्लीस को आसमानी दुनिया की बादशाहत पर मुकर्रर किया। इब्लीस का ताल्लुक फरिश्तों के उस गिरोह से था जिन्हें जिन कहा जाता था। उनका नाम जिन इसलिए रखा गया था कि वह जन्नत के पहरेदार और हिफाजत करने वाले थे। इस इज्जत अफजाई से इब्लीस के दिल में तकब्बुर यानी घमंड पैदा हो गया, यहाँ तक कि उसने ये कह दिया कि अल्लाह ताला ने जो कुछ मुझे अता किया है वह मेरी ज़ाती इबादत और रियाजत का इनाम और फल है। जब अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया तो फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम को सजदे करे। सब ने हुक्म की तामील की, लेकिन इब्लीस ने इनकार किया और अल्लाह ताला की नाफरमानी की। अल्लाह ताला तमाम भेद जानता है। इब्लीस से सवाल किया, तुझे किस चीज़ ने आदम को सजदा करने से रोका?
اس نے جواب دیا، میں آدم سے بہتر ہوں، تو نے مجھے آگ سے بنایا ہے اور آدم کو مٹی سے پیدا کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس پر غضبناک ہوا، اپنی رحمت سے نکال دیا اور لعنت کا طوق اس کی گردن میں ڈال دی۔ شیطان نے توبہ و استغفار کرنے کے بجائے اللہ تعالیٰ سے کھلی بغاوت کر دی اور قیامت تک کے لیے آدم علیہ السلام کے نسلوں کو بہکانے کی مہلت مانگ لی۔ اللہ پاک کے علم و حکمت کی بھی یہی تقاضا تھا کہ اولاد آدم کی آزمائش کی جائے، لہٰذا اس کی درخواست منظور کر لی گئی، اسے لمبی عمر عطا کی اور اس کے ساتھ وہ سامان بھی جو نسل آدم کو گمراہ کرنے کے لیے چاہیے تھے۔ اللہ ہر کام پر قادر ہے، وہ چاہے تو پلک جھپکتے ہی تمام جہانوں کو پیدا کر سکتا ہے، لیکن اس دنیا اور انسانوں کی تخلیق اس نے کئی مرحلوں میں کی۔ اللہ تعالیٰ نے جب حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کرنا چاہا تو فرشتوں سے فرمایا، بے شک میں بنانے والا ہوں زمین میں اپنا نائب۔ انہوں نے کہا، تو اسے نائب بنائے گا جو وہاں فساد کریں گے اور خون بہائیں گے، اور ہم تیری حمد کے ساتھ تیری تسبیح بیان کرتے ہیں اور تیری پاکی بیان کرتے ہیں۔ تو اللہ نے فرمایا، بے شک میں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، فرشتوں نے ایسا اس لیے کہا کہ سب سے پہلے زمین پر رہنے والے جنوں نے فساد برپا کیا، خون بہایا، اللہ کی نافرمانی کی، لہٰذا اب جو خلیفہ بنے گا وہ بھی ویسا ہی کرے گا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بے شک تم نہیں جانتے ہو جو میں جانتا ہوں۔ یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ فرشتے کا یہ کہنا اعتراض کے طور پر نہیں تھا اور نہ ہی آدم علیہ السلام اور ان کی اولاد سے حسد کے طور پر، کیونکہ قرآن مجید کے مطابق فرشتے وہ بات نہیں کہتے جس کو کہنے یا پوچھنے کی انہیں اجازت نہ ہو، لہٰذا اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو بنانا چاہا تو فرمایا کہ ساری زمین سے مٹی لائی جائے۔ آدم علیہ السلام کے لیے لیسے دار چپکانے والی مٹی آسمان کی طرف بلند کی گئی۔ پہلے یہ مٹی گارے کی شکل میں تھی، پھر اس سے خمیر اٹھ گیا، لہٰذا اسے لیس دار اور چپکانے والی مٹی سے اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کا پتلا اپنے دست قدرت سے بنایا۔ اللہ نے آدم علیہ السلام کو ایک مٹھی مٹی سے پیدا فرمایا جس کو تمام زمین سے لیا گیا۔ اسی طرح کئی جگہ کی مٹی استعمال ہونے کی وجہ سے انسان الگ الگ رنگ کے ہوتے ہیں، جیسے کالے، گورے، سانولے، الگ الگ عادتیں جیسے خوش اخلاق، بد مزاج، اور الگ خصلتوں جیسے نیک و بد کے ہوتے ہیں۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ انسان کو 3 طرح کی مٹی سے پیدا کیا گیا۔ علامہ ابن کثیر لکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو مٹی لانے کا حکم دیا، وہ مٹی آسمانوں کی طرف لے جائی گئی۔ لیسا دار مٹی 3 لاجب سے آدم علیہ السلام کو بنایا گیا، جیسے کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، ہم نے انسان کو سڑی ہوئی مٹی اور سوکھے گارے سے بنایا۔ غرض یہ ہے کہ اللہ نے آدم علیہ السلام کو اپنے دست قدرت سے بنایا، پہلے مٹی کو گارے میں تبدیل کیا، پھر اس کو ملا کر گوندھا گیا، پھر آدم علیہ السلام کا پتلا بنایا گیا اور اس کو 40 دن تک اسی طرح رہنے دیا۔ فرشتے اسے دیکھنے کے لیے آتے، ابلیس بھی اپنے پیروں سے اس پتلے کو ٹھوکر مارتا اور کہتا، میں تجھ پر غالب آ گیا تو تجھے ہلاک کر دوں گا، اور اگر تو میرا حکیم بن گیا تو میں تیری نافرمانی کروں گا۔ اللہ تعالیٰ نے جب آدم علیہ السلام کا پتلا بنایا اور اس کو 40 دن تک اسی طرح رہنے دیا، جب وہ مٹی بنا پکائے مضبوط ہو گئی اور سوکھ کر ٹھیکڑے کی طرح آواز کرنے لگی، اور جب یہ پتلا پکا ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے اسے روح پھونکنے کا ارادہ فرمایا۔ پتلے کو فرشتوں کے سامنے پیش کر کے فرمایا کہ جب میں اس میں روح پھونک دوں تو تم اس کے سامنے سجدے میں گر جانا۔ ابن مسعود رضی اللہ عنہ، ابن عباس رضی اللہ عنہ اور دوسرے صحابہ کرام کے مطابق اللہ تعالیٰ نے جب آدم علیہ السلام کے پتلے میں روح پھونکنا چاہی تو فرشتوں سے فرمایا کہ جب میں اس میں روح پھونک دوں تو تم اس کے سامنے سجدے میں گر جانا۔ پھر جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کے جسم میں روح پھونکی تو وہ سر کی طرف سے جسم میں داخل ہوئی، اس کی وجہ سے آدم علیہ السلام کو چھینک آ گئی اور فرشتوں نے کہا الحمدللہ، یعنی تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہے۔ الحمدللہ کہنے پر اللہ نے کہا رحمکا ربکا، یعنی تمہارا رب تم پر رحم کرے۔ جب روح آنکھوں میں داخل ہوئی تو آدم علیہ السلام نے جنت کے پھل اور میوے دیکھا، پیٹ میں پہنچتی تو کھانے کی خواہش پیدا ہوتی، اور آدم علیہ السلام پیروں اور ٹانگوں میں روح پہنچنے سے پہلے
ان پھلوں اور میوے کی طرف کود پڑے۔ قرآن پاک میں اسی جلد بازی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے فرمایا بے شک انسان جلد باز ہوگا۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے آدم علیہ السلام کی جسم میں روح پھونکی تو وہ سر کی طرف سے جسم میں داخل ہوئی اور جسم کے جس حصے میں پہنچتی وہ گوشت اور خون میں تبدیل ہو جاتا۔ جب روح ناف کی جگہ پہنچی تو آدم علیہ السلام نے اپنے جسم کو دیکھا وہ بہت خوبصورت معلوم ہوا۔ آدم علیہ السلام نے اٹھنا چاہا تو اٹھ نہ سکے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا بے شک انسان جلد باز ہے۔ آگے فرمایا آدم سے مارے خوشی کے صبر نہ ہو سکا۔ پھر جب تمام جسم میں روح پھیل گئی تو آدم علیہ السلام کو چھینک آئی اور انہوں نے الحمدللہ کہا، تمام تعریف اللہ کے لیے، اور کہا کہ یہ اللہ کی طرف سے الہام کی وجہ سے تھا۔ اللہ نے فرمایا اے آدم اللہ تجھ پر رحم کرے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو علم عطا کیا، تمام چیزوں کے نام سکھائے۔ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو ہر چیز کا نام سکھایا، یہاں تک کہ جسم سے ہوا خارج ہونے تک کی آواز کا نام سکھایا۔ تمام چھوٹی بڑی چیزوں کے نام، ذاتی اور صفاتی دونوں طرح کے نام سکھائے، اور تمام کاموں کے نام جیسے ابن عباس کا قول ہے کہ گونج کا نام بھی سکھایا۔ اللہ تعالیٰ نے آدم کو تمام نام سکھا کر فرشتوں کے سامنے پیش کیا اور فرمایا اگر تم سچے ہو تو ان چیزوں کے نام بتاؤ۔ فرشتے نے کہا اللہ تیری ذات پاک ہے، ہمیں تو صرف اتنا ہی علم ہے جتنا تو نے ہمیں سکھایا ہے، پورے علم و حکمت والا تو ہی ہے۔ اللہ نے آدم علیہ السلام سے فرمایا تم ان کے نام بتا دو۔ جب انہوں نے بتا دیے تو فرمایا میں نے تمہیں پہلے نہیں کہا تھا کہ زمین آسمان کے غیب میں ہی جانتا ہوں، میرے علم میں ہے جو تم ظاہر کرتے ہو اور چھپاتے ہو۔ یہاں اس بات کا بیان ہو رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ایک خاص علم کے ذریعے آدم علیہ السلام کو فرشتوں پر فضیلت دی۔ یہ واقعہ فرشتوں کو سجدہ کرنے کے بعد کا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے پھر ان چیزوں کو فرشتوں کے سامنے پیش کیا اور فرمایا اگر تم اپنے قول میں سچے ہو تو ان چیزوں کے نام بتاؤ۔ فرشتوں نے یہ سنتے ہی اللہ تعالیٰ کی بڑائی پاکیزگی اور اپنے علم کی کمی کا بیان کی اور کہا اے خداوند ہمیں اتنا ہی علم ہے جتنا تو نے ہمیں دیا ہے، تمام چیزوں کو جاننے والا پروردگار تو ہی ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کی طرف متوجہ ہوا اور فرمایا ان چیزوں کے نام بتا دو۔ آپ نے تمام چیزوں کے نام صحیح بتا دیے۔ پھر اس طرح آدم علیہ السلام نے برتری فرشتوں پر ظاہر ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا دیکھو میں نے تم سے پہلے ہی کہا تھا کہ ہر کھلے اور چھپے کا جاننے والا میں ہی ہوں۔ مطلب یہ ہے کہ ابلیس کے دل میں چھپے تکبر اور غرور کو میں ہی جانتا ہوں، اور فرشتوں نے جان لیا۔ آدم علیہ السلام کو علم و فضل کے ذریعے ہم پر فضیلت اور برتری دی گئی۔ حضرت حوا علیہ السلام کی پیدائش۔ جب فرشتوں کے سامنے ابلیس کا گھمنڈ ظاہر ہو گیا تو اس نے گھمنڈ کی سرکشی پر کمر باندھ لی اور اللہ تعالیٰ نے اس کو لعنت فرمائی، آسمان اور زمین کی حکومت اس سے چھین لی اور جنت کی پہرےداری سے بھی اسے ہٹا دیا اور فرمایا تو مردود ہے، جنت سے نکل جا، اب قیامت تک کے لیے تجھ پر لعنت ہے۔ اس کے بعد اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام کو جنت میں رہنے کا حکم فرمایا اور ان پر اونگ ڈال دیا، یعنی ان پر نیند طاری ہو گئی۔ پھر ان کی بائیں پسلی میں سے ایک پسلی لے کر حضرت حوا علیہ السلام کو پیدا فرمایا۔ آدم علیہ السلام جب سو کر اٹھے تو اپنے سرہانے ایک عورت کو کھڑا دیکھا۔ انہوں نے پوچھا تم کون ہو؟ حضرت حوا علیہ السلام نے کہا میں ایک عورت ہوں۔ پھر پوچھا کس لیے پیدا کی گئی ہو؟ وہ کہنے لگی تاکہ تم مجھ سے سکون حاصل کر سکو۔ جب فرشتے کو خبر ہوئی تو وہ اس عورت کو دیکھنے آئے اور کہا اے آدم اس کا نام کیا ہے؟ آدم علیہ السلام نے جواب دیا حوا۔ انہوں نے پوچھا یہ نام کیوں رکھا؟ حضرت آدم علیہ السلام نے کہا اس لیے کہ یہ حی یعنی زندہ انسان سے پیدا کی گئی ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا تم اور تمہاری بیوی جنت میں رہو، جہاں سے چاہو خوب دل کھول کر کھاؤ، لیکن اس درخت کے پاس مت آنا، حد سے بڑھنے والے میں ہو جاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام کو جنت میں ٹھکانہ عطا فرمایا اور انہیں ہر طرح کی آزادی عطا فرمائی سوائے ایک درخت کے پاس جانے کے۔ انہوں نے اللہ کے حکم کے مطابق اس درخت کے پاس جانے سے خود کو روکے رکھا۔ پھر ایک دن ان کے دل میں شیطان نے وسوسہ ڈالا، آخرکار دونوں سے وہ خطا ہو گئی جس سے اللہ تعالیٰ نے انہیں منع فرمایا تھا۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا تو شیطان نے انہیں اس درخت کے ذریعے پھسلایا اور جہاں وہ رہتے ہیں
वहाँ से उन्हें अलग कर दिया। अभी फल खाना शुरू ही किया था कि जन्नती लिबास उतर गया। वो दोनों पत्तों से अपना सतर ढांपने लगे और शर्मिंदा होकर इधर उधर भागने लगे। अल्लाह ताला ने फरमाया, ऐ आदम, क्या मुझसे भागते हो? अर्ज किया, नहीं ए मेरे रब, बल्कि तुझसे हया करता हूँ। ऐ आदम, क्या मैंने तुमसे उस दरख्त के पास जाने से मना नहीं किया था? क्या मैंने तुम्हें खबरदार नहीं किया था कि शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है? हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने फौरन अपनी गलती का एहसास करते हुए सजदे में गिर गए और नदामत से अर्ज करने लगे, ए परवरदिगार, हमने अपनी जानों पर जुल्म किया और अगर आप अपने फजल व करम से हमें माफ़ न फरमाया और हम पर रहम न फरमाया तो हम खसारा उठाने वाले हो जाएंगे। अल्लाह ताला जो सबके दिलों के हाल जानता है, वह हजरत आदम अलैहिस्सलाम के दिल की कैफियत को अच्छी तरह से जानता था। उसने आपको माफ़ फरमा दिया, लेकिन अल्लाह को आइंदा के लिए दुनिया को आबाद करना था और नस्ल इंसानी को बढ़ाना था। इसलिए अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि तुम ज़मीन पर उतर जाओ और वहीं पर रहो, और ये बात हमेशा याद रखो कि शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है। प्यारे दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, इस वीडियो से अगर आपको कुछ सीखने को मिला, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। अल्लाह हाफिज।